رضوی صاحب کی خدمت میں شعر میں پیش کر رہا ہوں میری جرأت تو نہیں ہے کیونکہ آپ سخن شناس ہیں سخنور ہیں لیکن شعر سنیے پنجابی کہ نقش نگاری ختم تیرے تے وہ جو کہتے ہیں نا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا میں اس کا قائل نہیں ہوں محمد کو بنانے والا قلم توڑا نہیں جا سکتا کیوں گل بھائی جو قلم محمد کو بنائے اس کو توڑا نہیں جا سکتا اس کو تو 70,000 نور کے پردوں میں لپیٹ کر رکھا ہوا ہے وہ قلم توڑتا ہے خدا نعوذ باللہ جس سے محمد کو بنائے نہیں بہرحال میرا اعتراض نہیں ہے میری فیلنگ ہے کیا کہ نقش نگاری